सवाल है मेरे इसमें नमाज का तरीका और औरतों के लिए नमाज पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है कन्फ्यूजन है का जो लोग हैं बकरे ला रहे हैं और अपने अपने सोसाइटीज़ में रख रहे हैं उसकी देख कि अरे एक जानवर को काटा जा रहा है, क्यों काटा जा रहा है, जो अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद दोस्तों। मैं तनवीर इसरार। हर हफ्ते की तरह हमारा जो दीन शो चलता था, हमने अल्हम्दुलिल्लाह उस दीन शो को वापस लाया है आपके लिए, और हमारा ये एपिसोड नंबर 2 है, जहाँ पर मैं बहुत फ़ख्र से कह सकता हूँ कि हमारे साथ आज है मुफ्ती शरीफ साहब, जो एक पॉलिटिकल स्पीच भी करते हैं और दीनी स्पीच करते हैं, और ख़ास करके जो लोगों को, हिंदू मुसलमान और दूसरे जो धर्म के लोगों को, उनको जोड़ने से रिलेटेड भी स्पीच करते हैं। मैं कुछ दीनी सवाल आज करूँगा मुफ्ती साहब से, और मैं उसके कुछ जो मसले मसाइल और जो हमारे डाउट्स होते हैं उसे उस सवालों के थ्रू क्लियर करने की कोशिश करूँगा। मुफ्ती साहब, आपका स्वागत है, आपका मैं वेलकम करता हूँ मेरे शो में, द दीन शो। मुफ्ती साहब, बकरा ईद करीब आ रही है और काफ़ी लोगों के सवाल होते हैं, बहुत से लोगों के जवाब भी मिल जाते हैं यूट्यूब पर मैं चाहूँगा कि हमारे जो लोग हैं, जो मुमरा की आवाम है, हमारे राबोड़ी की आवाम है, जो आप जैसे उन तक पहुँच सके, मेरे ज़रिए उनके सवाल आप तक ला सकूँ। तो मुफ्ती साहब, मेरा सब में पहले सवाल है कि अभी सब जो जो लोग हैं बकरे ला रहे हैं और अपने अपने सोसाइटीज़ में रख रहे हैं, उसकी देखभाल कर रहे हैं, तो किस तरीके से एक्चुअल देखभाल होना चाहिए मुफ्ती साहब? मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं तनवीर साहब का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे अपने चैनल पर अपने ख़यालात का इजहार का मौका अता फ़रमाया। रब तबारक व तआला हमें हक़ पहुँचाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि क़ुरबानी हम क्यों करते हैं। कुरान के हवाले से रब तबारक व तआला इरशाद फ़रमाता है, वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसका, ये सूरह हज जो 17वें पारे में है, उसमें अल्लाह इरशाद फरमा रहा है कि हमने हर उम्मत के लिए, यानी अब तक जितने भी नबी आए 1,24,000 कमोबेश, उनमें हमने हर उम्मत के लिए क़ुरबानी को मुकर्रर किया ताकि वो बेज़बान जानवरों पर हमारा नाम ज़िक्र करें और उनको ज़िबा करें। तो कुरान की इस आयत से साबित होता है कि उम्मत मुस्लिमा पर भी क़ुरबानी क्या है, वाजिब है। और एक दूसरी आयत में है, इन्ना आतईना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर, सूरह कौसर जो कुरान की सबसे छोटी सूरह है, जिसमें रब तबारक व तआला अपने नबी को मुखातिब करके इरशाद फरमाता है कि नबी, हमने आपको कौसर अता फरमाई, लिहाजा आप उसकी खुशी में नमाज पढ़िए और क़ुरबानी कीजिए। लिहाजा ये कुरान की दो आयतें और अहादीस तो बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए हम जो है क़ुरबानी करते हैं और ईद मनाते हैं। अब रहा सवाल ये है कि क़ुरबानी के जानवरों की किस तरह देखभाली होनी चाहिए, ख़ास तौर से बकरों की। तो मैं कहना चाहूँगा कि वो जानवर खुशनसीब हैं जो अल्लाह के नाम पर क़ुरबान हो रहे हैं। सुभान अल्लाह। यूँ तो न जाने रोज़ाना कितने जानवरों की बलि भी चढ़ाई जाती है और भी काटे जाते हैं, लेकिन जो अल्लाह के नाम पर क़ुरबान किया जाए वो जानवर भी खुशनसीब है और क़ुरबान करने वाला भी खुशनसीब है। लिहाजा ऐसे जानवरों की अच्छे से देखभाली हो, उनको वक्त पर चारा दिया जाए और जो उनकी असल ग़िज़ा है वो ग़िज़ा उनको पहुँचाई जाए और उनको अच्छे से रखा जाए, बिल्कुल प्यार और मोहब्बत से, ताकि उनकी मोहब्बत हमारे दिल में पैदा हो। इस तरह से उनका पालन पोषण हो जैसा कि हम अपनी औलाद को पालते हैं और औलाद को पालने के बाद फिर औलाद से मोहब्बत होती है, ऐसे ही हमें जानवरों को भी उसी मोहब्बत के साथ पालना चाहिए, और ताकि उनकी मोहब्बत हमारे दिल में हो। और जब वो जानवर ज़िबा होगा तो जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत अपने बेटे के दिल में थी और उन्होंने उस मोहब्बत को क़ुरबान किया, ऐसी इस क़ुरबानी के ज़रिए से जो है जानवर की जो मोहब्बत हमारे दिल में पैदा हुई है, वो क़ुरबान हम कर रहे हैं किसके ज़रिए, अल्लाह की मोहब्बत में, अल्लाह की रज़ा के लिए। लिहाजा हमें जानवरों को अच्छे से पालन पोषण करना चाहिए मोहब्बत के साथ, और फिर उस तरह से उसके बाद जो अल्लाह के नाम पर उनको ज़िबा करना चाहिए।
माशाल्लाह। मुफ्ती साहब, आपने बहुत मुख्तसर में और बहुत पॉइंट टू पॉइंट जवाब दिया है। और मेरा दूसरा सवाल था कि आपने बता तो दिया किस तरीके से जानवर की देखभाल करना चाहिए। अब कुर्बानी का दिन है, तो कुर्बानी के दिन में क्या चीज़ें ध्यान में रखना चाहिए कि जो बकरा ज़ुबा करने वाला है वो क्या क्या उस चीज़ को ध्यान रखे? देखिए, कुर्बानी जैसे हमने नमाज़ पढ़ी, नमाज़ पढ़ के हम सबसे पहले हमें जानवर जो ज़िबा होने वाला है उसको चारा पानी अच्छे से दे दें जी। और हो सके तो उसको अच्छे से मतलब जो है पाक और साफ़ सुथरा करके, अगर जानवर को नुकसान ना हो नहाने में तो नहला दिया जाए, और उसको अच्छे से मतलब एक तरह से जैसे दूल्हा बनाया जाता है इस तरह। यानी कोई शरीयत में ज़रूरी नहीं है, लेकिन एक मोहब्बत कि भाई ये चीज़ अल्लाह की राह में क़ुरबान हो रही है, लिहाजा उसके बाद फिर हमें जानवर को जो है, जहाँ तक जानवर की ज़िबा करने का ताल्लुक़ है, तो फिर उसके बाद हमें ज़िबा करना चाहिए। पहले उसको चारा और पानी दे दें, उसके बाद ज़िबा जो है, जो दुआएं पढ़ी जाती हैं, फिर दुआ पढ़ के वो ज़िबा किया जाए। ठीक है, शुक्रिया मुफ्ती साहब। और मेरा एक तीसरा सवाल है कि जो जानवर जो कटने के बाद जो कुर्बानी की जाती है, तकसीम किस तरीके से होना चाहिए गोश्त? जी, जानवर की ज़िबा के बाद जो गोश्त हमें मिलता है उसका सबसे बेहतर और सुन्नत तरीक़ा ये है कि 3 हिस्सों में तकसीम किया जाए। एक हिस्सा घर वालों के लिए, एक हिस्सा दोस्तों रिश्तेदारों के लिए, और एक हिस्सा गरीब फ़कीरों के लिए जो है। ये 3 हिस्से चाहे हम बड़े में लें, तो चाहे हम बकरा ज़िबा करें, चाहे 2-4 जितने भी ज़िबा करें, लेकिन उन सारे गोश्त को 3 हिस्सों में तकसीम करके एक हिस्सा जो है घर वालों के लिए, दूसरा दोस्त और रिश्तेदारों के लिए, और तीसरा फ़कीर और ग़ुरबा के लिए होना चाहिए। ये सुन्नत तरीक़ा है। लेकिन अगर किसी के घर में अफराद ज़्यादा हैं, क्या पूरा गोश्त तक मतलब काम में आ जाएगा, तो पूरा गोश्त आप अपने घर में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। या इत्तेफाक से मेहमान आ रहे हैं कि सारा गोश्त मेहमानों में पूरा हो जाएगा, तो आप पूरा जो है मेहमानों को पका के खिला सकते हैं। या आप चाहें कि पूरा का पूरा अपने रिश्तेदारों में बाँटें तो बाँट भी सकते हैं, या आप चाहें पूरा पूरा फ़कीरों गरीबों को दे दें, वो भी कर सकते हैं। यानी ये इजाज़त है कि पूरा घर में इस्तेमाल कर लें, चाहे पूरा दोस्तों को दे दें, चाहे जो है पूरा आप गरीबों को दे दें। लेकिन जहाँ तक सुन्नत और बेहतर तरीक़ा है वो ये है कि गोश्त के 3 हिस्से किए जाएँ। एक हिस्सा घर वालों के लिए, एक दोस्त और रिश्तेदारों के लिए, और एक फ़क़रा गरीबों के लिए, ताकि गरीबों को सबसे पहले दिया जाए। क्योंकि रब तबारक व तआला ने ईद उल फ़ितर में भी जो है क्या कहा है कि पहले फ़ितरा अदा करो, जब तक तुम्हारी नमाज, तुम्हारे रोज़े लटके रहेंगे ज़मीन और आसमान के बीच। इसलिए इस बकरा ईद में भी जो है फ़कीरों का, गरीबों का, और ख़ास तौर से अपने जो गरीब जो रिश्तेदार हैं ख़ास तौर से उनका ख्याल रखा जाए। क्योंकि उनको ऐसा ना लगे कि भाई आज बकरा ईद है और हमें गोश्त दुकान से मंगवाना पड़ रहा है। इसलिए हमें सबसे पहले अपने गरीब रिश्तेदारों का ख्याल करते हुए पहले उन्हें गोश्त पहुंचाना चाहिए, उसके बाद फिर अपने घर में या फिर गरीबों को जो है, ये तरीक़ा है, सुन्नत तरीक़ा। देखिए, मुफ्ती साहब ने बहुत सी चीज़ें ऐसी थी जो मुझे भी नहीं पता थी, इस इंटरव्यू के दौरान मुझे भी पता चली है माशाल्लाह। मुफ्ती साहब, अक्सर ऐसा देखा जाता है कि आजकल जो लोग हैं बहुत पढ़ लिख चुके हैं, तो ऐसा भी होता है कि एक जहन में लोगों के आता है कि अरे एक जानवर को काटा जा रहा है, क्यों काटा जा रहा है। जो दूसरे जो लोग ऑब्जेक्शंस लेते हैं उनमें भी वो चीज़ में सहमति आ जाती है अक्सर। तो उन लोगों के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे मुफ्ती साहब? देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है, इसके कई जवाब हैं। एक धार्मिक जवाब है, एक साइंसी जवाब है जी। तो पहली चीज़ समझ लें कि चूँकि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, और फरमाया कुरान मजीद में कि हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीआ, कि ये जो चीज़ जो भी है ये सब तुम्हारे लिए हैं। और अल्लाह ने बाकायदा कुरान मजीद में कई जगह कहा है कि ये जानवर हैं जिनसे तुम दूध भी हासिल करते हो, जिनसे तुम जो है आपके काश में भी इस्तेमाल करते हो, और इनका गोश्त भी इस्तेमाल करते हो। तो इस्लाम धर्म के अंदर, और तकरीबन ज़्यादातर जो धर्म हैं 90% 99% जो है वो बाकायदे जानवरों का इस्तेमाल करते हैं, और आज से नहीं हज़ारों साल से चला आ रहा है। तो इस्लाम मज़हब इसको जो है एक अच्छे अंदाज में उसको ज़िबा करके
تب اس کا استعمال کرنے کی اجازت دیتا ہے. اور رہا سوال یہ کہ بھئی تکلیف کا جو معاملہ ہے تو وہ یہ سمجھ لیں کہ جب یہ اپنی موت مریں گے تب بھی تو تکلیف ہوگی. ہاں بالکل. سوال یہ ہے ہاں کہ تکلیف کا تو معاملہ یہ ہے کہ بھئی جو جانور تو بکری جو مطلب کہ آپ کی یوں سمجھو کہ تکلیف کا معاملہ تو جو ہم سبزی کھاتے ہیں، سائنس یہ کہتی ہے کہ سبزی کے اندر بھی احساس ہے، اس کو بھی درد ہوتا ہے. بالکل. تو جو ہم ویجیٹیرین جو کھا رہے ہیں، سائنس کہتی ہے کہ باقاعدہ اس کو درد ہوتا ہے اور وہ موسیقی کے اس سے اثر انداز ہوتے ہیں، تو درد تو وہاں بھی پایا جا رہا ہے. بالکل. جو چیز بھی کھاؤ گے وہ اس کے اندر درد محسوس ہوگا. بہرحال میں اپنے مقصد کی طرف آتا ہوں کہ جانور جب مرتا ہے، ہم مرتے ہیں، تو قرآن یہ کہتا ہے کہ بھئی انسان کے جسم سے روح نکلتی ہے. انسان کے جسم سے تو روح نکلنے میں جو تکلیف ہوتی ہے وہ ذبح کرنے کے وقت بھی تکلیف ہوگی اور اپنی موت جو مرے گا تو بھی تکلیف ہوگی. ایک چیز ہوگی. دوسری بات یہ ہے تو گویا تکلیف سے تکلیف دونوں اگر ہے. ذبح نہ بھی کیا جائے تو جب موت آئے گی تو تب بھی اس کی روح نکلنے میں تکلیف ہوگی. اس وقت تو آہستہ آہستہ تکلیف ہوگی کیونکہ فرشتے آہستہ آہستہ مطلب اس وقت جو ہے لمبے پیریڈ تک تکلیف ہوگی کیونکہ ہر ایک جسم کے حصے سے روح نکل رہی ہے آہستہ آہستہ. تو لمبے پیریڈ تک تکلیف ہو رہی ہے اس کو جب وہ اپنی موت مرتا ہے. لیکن جب قربانی کے ذریعے سے تو جلدی رگیں کٹتی ہیں اور جلدی سے خون نکلتا ہے اور پھر موت کا جو پیریڈ تکلیف کا پیریڈ جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. تو گویا جہاں تک تکلیف کا سوال ہے تو میں ان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ سبزی کھاتے ہو تو سبزی بھی درد محسوس کرتی ہے. آپ جو چلتے ہو تو نہ جانے کتنی چوٹیاں ہمارے پیروں کے نیچے ہوتی ہیں. جب ہم پانی پیتے ہیں تو اس میں کتنے وٹامن ہوتے ہیں جو ہمارے کھانے کے ذریعے چلے جاتے ہیں. تو گویا کہ تکلیف والا مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں ساری چیزوں کا ایک نگہبان بنایا ہے اور کہا کہ تم اس سے فائدے حاصل کرو. ہم مچھلی کھاتے ہیں تو کیا مچھلی کو تکلیف نہیں ہے؟ مچھلی کو ذبح کرتے ہیں. تو پھر اگر تکلیف والا مرحلہ آ جائے تو پھر ہر چیز میں تکلیف ہے. آپ کچھ نہیں کھا سکتے. جب آپ کاٹتے ہو جھاڑ کو تب اس کو بھی تکلیف ہوتی ہے. لہٰذا یہ تکلیف والے مرحلے کو نہ دیکھا جائے بلکہ یہ دیکھا جائے کہ ہم جو کاٹ ذبح کرتے ہیں تو اس سے جانور مرتا ہے. مر کے ہم کیا کرتے ہیں اس کو ہم ڈال دیتے ہیں. اسے کون کھاتا ہے؟ گدھ کھاتے ہیں. نوچ نوچ کر کھاتے ہیں. ان کی ہڈیاں پڑی رہتی ہیں، سڑ جاتے ہیں لوگ جو ہے. اور آج ذبح کے بعد ان کی ہر چیز استعمال میں آ جاتی ہے. چمڑے کی بھی عزت کی جا رہی ہے، گوشت کی بھی عزت کی جا رہی ہے. اور پھر جو ان سے جو بھی ہوتا ہے کبھی اس کا چمڑا کا یہ بنایا جا رہا ہے، اس کا یہ بنایا جا رہا ہے، گوشت کا یہ ہو رہا ہے. تو گویا قربانی والے جانور کو تکلیف بھی کم ہوتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے اس کے ہر پارٹس کو استعمال کیا جاتا ہے تو اس کی عزت اور بڑھ جاتی ہے. لیکن اگر یہی اپنی موت مرے گا تو وہاں سڑتا رہے گا اور نہ جانے کتنے کیڑے مکوڑے کھائیں گے اور ایسی کوئی اس کی عزت نہیں ہوگی. لہٰذا عقل بھی یہی کہتی ہے کہ جانور کو ذبح کیا جائے. اور جہاں تک ایک سوال سائنسی بھی ہے کہ بھئی سائنس کیا کہتی ہے اس تعلق سے، تو غذائی ماہرین جو ہیں، جو سائنس کے جو ماہرین ہیں وہ اس بات پر متفق ہیں کہ گوشت اور حیوانی پروٹین جو ہے وہ انسان کے بدن کے لیے لازمی ہے. گوشت اور حیوانی پروٹین جتنے بھی ہیں وہ انسان کے بدن کے لیے کیا ہے؟ لازم ہے. تو جو ویجیٹیرین جو سبزیاں کھاتے ہیں ان میں پوری غذائیت نہیں ہے بلکہ کچھ غذائیت ہے جو گوشت میں ہی ہے، گوشت کے علاوہ کسی چیز میں نہیں ہے. لہٰذا اگر آپ اپنے جسم کو صحیح طرح مینٹین رکھنا چاہتے ہو اور بیماریوں سے بچنا چاہتے ہو تو جو وٹامن جو گوشت کے اندر ہے، خاص طور سے B1 جو وٹامن ہے وہ گوشت کے اندر ہے. تو گویا انسانی جسم کو مینیج کرنے کے لیے، صحت مند رکھنے کے لیے صرف سبزی نہیں بلکہ گوشت کا بھی استعمال ضروری ہے. یہ آج کی سائنس کہتی ہے، جتنے سائنسداں ہیں، ماہرین ہیں وہ کہتے ہیں. اور جو لوگ صرف سبزی کھاتے ہیں تو گویا کہ وہ ان کا جسم کمزور ہوتا ہے اور پھر آگے چل کر کے وہ بیماریوں کے شکار ہو جاتا ہے. لہٰذا سائنسی لحاظ سے بھی گوشت جو ہے، حیوانی پروٹین جو ہے وہ جسم کے لیے ضروری ہے. ایک چیز ہو گئی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک جانور ہے جس کے دانت چپٹے ہیں. کیا ہے؟ چپٹے. جیسے
بھینس وغیرہ ہے یہ جو ہے، تو یہ وہ جانور ہیں جو اپنی غذا کو چباتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ چبا کے کھاتے ہیں. اور شیر وغیرہ کو دیکھو، بھیڑیا جو جنگل میں جو شکار کرتے ہیں ان کے دانت نوکیلے ہوتے ہیں. یعنی اللہ نے ان کو جو ہے شکار کو پھاڑنا اور نوچنا پھر کھانا، یہ ان کے دانتوں کے اندر وہ صلاحیت ہے. تو اللہ نے جنگلی جانوروں کو وہ صلاحیت دی ہے، شیر وغیرہ کو، کہ ان کے دانت کیسے ہوتے ہیں؟ نوکیلے ہوتے ہیں. اب آپ انسان کی طرف آ جائیے. اللہ نے انسان کو دونوں دانت دیے ہیں. کون سا دانت؟ ایک چپٹے والے دانت بھی ہیں جس سے کہ ویجیٹیرین کھایا جائے، اور جو نوکیلے دانت ہیں جس سے کہ مٹن کھایا جائے. تو گویا اللہ نے جو انسان کی جو یہ بنائی ہے، بنانے والے نے جو انسانی جسم بنایا ہے اور اس کے حساب سے جو دانت دیے ہیں وہ دونوں چیزوں کے لیے دیے ہیں، ویجیٹیرین کے لیے بھی، ویج کے لیے بھی اور نان ویج کے لیے بھی. تو انسان کی جو دانتوں کی بناوٹ ہے یہ خود بتاتی ہے کہ انسان کو جو ہے ویجیٹیرین بھی کھانا چاہیے اور نان ویج بھی کھانا چاہیے. السلام علیکم. تو مفتی صاحب کلیئر ایک میں انڈورسمنٹ کہوں گا یا ایک کلیئر انسٹرکشنز بتاؤں گا کہ مفتی صاحب کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایک بیلنس ڈائٹ کے لیے ویجیٹیبلز کا، ویجیٹیرین جو جسے کہا جاتا ہے اس کا، اور نان ویج کا، دونوں کا بیلنس ہونا ضروری ہے لائف میں، تبھی ایک ہیومن باڈی جو ہے ایک ہیلدی باڈی ہو سکتی ہے. مفتی صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا، ویسے تو نماز کے پہلے امام صاحب جو ہے بتاتے ہیں، لیکن میں اس ویڈیو کے مادھیم سے بھی لوگوں تک بتانا چاہوں گا کہ نماز کا طریقہ، اور دو سوال ہے میرے اس میں. نماز کا طریقہ اور عورتوں کے لیے نماز پڑھنا ہے کہ نہیں پڑھنا ہے، کنفیوژن ہے، کافی لوگوں نے مجھے پوچھا اس بارے میں، تو مفتی صاحب پلیز اس پہ روشنی ڈالیے. جی، سب سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ یہ نماز ہر مسلمان عاقل بالغ پر، مرد پر واجب ہے. عورتوں پر نماز نہ عید الفطر ہے نہ عید الاضحیٰ ہے. اچھا. عورتوں پر یہ نماز نہیں ہے، لیکن اگر وہ چاہیں تو 2 رکعت نفل پڑھ سکتی ہیں گھروں میں رہ کر کے، لیکن ان پر فرض نہیں ہے، واجب نہیں ہے، شریعت نے ان پر لازم نہیں قرار دیا ہے. ہاں اگر وہ خوشی سے چاہیں تو 2 رکعت نفل شکرانے کے وہ گھروں پر پڑھ سکتی ہیں. یہ مسئلہ کلیئر ہو گیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ نماز کا یوں تو ہر جگہ بتایا جاتا ہے، لیکن لوگ بھول جاتے ہیں، اور پھر جو ہے یہ ہوتا ہے کہ کیا نیت ہے. تو سب سے پہلے نیت سماعت فرما لیں کہ عید الاضحیٰ کی نیت ہم کیسے کریں. تو نیت کی میں نے جب آپ کی سب بندی ہو گئی، آپ نماز امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، تو آپ نیت کریں گے. کیا کریں گے؟ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز واجب عید الاضحیٰ، عید الضحیٰ بھی کہہ سکتے ہیں. 2 رکعت نماز واجب عید الضحیٰ میں 6 تکبیروں کے پیچھے اس امام کے واسطے اللہ تعالیٰ کے مبارک کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر. یہ عید الضحیٰ کی، عید الاضحیٰ کی نماز. نیت کی میں نے 2 رکعت نماز واجب عید الاضحیٰ میں زائد واجب 6 تکبیروں کے واسطے اللہ تعالیٰ کے پیچھے اس امام کے میرا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر کہہ کے آپ نے نیت باندھ لی. یہ نیت ہو گئی. اب نماز کا جو ہے آپ طریقہ سماعت فرما لیں کہ عید الضحیٰ یاد رکھیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ دونوں کی نماز کا طریقہ سیم ہے، صرف نیت میں فرق ہے. عید الفطر کا بھی وہی طریقہ ہے اور عید الضحیٰ کا بھی صرف نیت میں فرق ہے. تو نیت میں نے آپ کو بتا دی. اب آئیے آپ کو کیا کرنا ہے. جیسے ہی آپ نیت باندھیں گے امام کے ساتھ اللہ اکبر کہہ کر آپ امام کے ساتھ میں نیت باندھیں گے، اور آپ پڑھیں گے بھی سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک. آپ نے پڑھا، اور اس کے بعد آپ امام کے ساتھ تکبیریں کہیں گے 3، اللہ اکبر، اللہ اکبر. پھر تیسری تکبیر میں آپ جو ہے ہاتھ باندھ لیں گے. پھر امام صاحب قرأت کریں گے، اور قرأت کے بعد میں پھر جو ہے رکوع میں جائیں گے، سجدہ ہوگا. اس کے بعد دوسری رکعت میں کھڑے ہوں گے، اور دوسری رکعت میں کھڑے ہونے کے بعد امام صاحب الحمد شریف اور کوئی بھی سورہ تلاوت کریں گے. اور پھر اس کے بعد امام صاحب 4 تکبیریں کہیں گے اللہ اکبر. ہر تکبیر میں آپ کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھا کر چھوڑ دیں گے. پہلی تک سورت کے بعد سورت ختم ہو گئی، اب تکبیر کہیں گے امام صاحب آپ کو ساتھ میں کہنا ہے اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دیں گے، اللہ اکبر، پھر ہاتھ چھوڑ دیں گے، اللہ اکبر، پھر ہاتھ چھوڑ دیں گے. اور چوتھی تکبیر میں بغیر کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھائے، یعنی آپ کو کانوں کی لو تک ہاتھ نہیں اٹھانا ہے، بلکہ
بغیر کانے کی لو تک ہاتھ اٹھائے آپ کو امام کے ساتھ رکوع میں جانا ہے. پھر امام صاحب جو ہے دوسری رکعت پوری کریں گے, سلام ہوگا, سلام کے بعد میں پھر آپ کو خطبہ سننا ہے امام کا, اور اس کے بعد جو دعا ہوگی, کیونکہ وہ وقت دعا کا وقت ہوتا ہے خاص طور سے اللہ رب العزت اب ایسے وقتوں میں اپنے بندوں کی خاص دعائیں قبول فرماتا ہے, لہٰذا دعا میں شامل ہوں اور اس کے بعد پھر اسلامی طریقے سے سنت کے مطابق اپنی اپنی قربانیوں جانوروں کی قربانی کریں. مفتی صاحب ایک آخر سوال کروں گا میں آج آپ کا, زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے. عید کے دن جو ہے لوگ کیا دعا کرے, کس طریقے سے ملے, کہ قربانی کا پورا ماحول ہوتا ہے, تو ایسی کون سی دعا کرے کہ اس دن میں قبول ہو؟ دیکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قربانی کے دنوں میں جو سب سے بہترین عمل ہے وہ قربانی ہے. قربانی کیونکہ اس کا گوشت, اس کا خون گرنے سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جاتا ہے. لہٰذا آج کے دن جو ہے لوگ نماز پڑھیں, آپس میں گلے ملیں, مصافحہ معانقہ جیسے کرنا چاہیے, اور اس کے بعد اپنے جانوروں کو اچھے سے ذبح کروائیں, ان کے گوشت کے 3 حصے, اور لوگوں میں تقسیم کریں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہے کہ چونکہ ہمارا یہ سماج ہندوستان جمہوری ہندوستان ہے, اس لیے ہمیں یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم گوشت کو زیادہ کھلے نہ رکھیں. اپنے جو ہے اپنے جس کپڑوں پر جو خون لگا ہے ایسے مطلب غیر مسلم آبادیوں میں نہ جائیں. یعنی جہاں تک ہو سکے ہمیں اپنے جو غیر مسلم جو ہمارے برادران وطن ہیں اس کا بھی خیال کرتے ہوئے اپنے جو قربانی کے معاملات کو انجام تک پہنچانا چاہیے. میں مفتی صاحب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کروں گا, کیونکہ مفتی صاحب جو ہے بہت مشکل سے ہمارے لیے ٹائم نکالے, اور نیشنل لیول پہ مفتی صاحب کا جو ہے اسپیچ چلتی ہے, انڈیا لیول پہ اور اسٹیٹ لیول پہ میں کہوں گا, دونوں جگہ مفتی صاحب کافی بزی ہوتے ہیں. میں شکریہ ادا کروں گا مفتی صاحب آپ کا کہ آپ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا, اور میں امید کروں گا کہ ہفتے میں یا 15 دن میں ایک بار ہمارے ویور سے آپ روبرو ہوں گے. اور میں ویور سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کے جو بھی سوالات ہیں جو آپ مفتی صاحب سے کرنا چاہتے ہیں, جو آپ کے مسئلے مسائل دینی طور پر میں کہوں گا, آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں, اور میں اس سوالوں کا حل انشاءاللہ مفتی صاحب کے دینی روشنی کے اندر لینے کی پوری کوشش کروں گا. میرے چینل کو ہو سکے تو سبسکرائب کریں, اور اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ہمارے مفتی صاحب کا پیغام پہنچ سکے. ایک چھوٹی سی اپیل آپ سب سے کرنا چاہوں گا, جتنے بھی میرے ویورز ہیں, ہمارے مفتی صاحب کا مفتی شریف صابری کر کے ایک چینل ہے جہاں پر وہ روبرو ہوتے ہیں لوگوں سے. 500 سے زیادہ انہوں نے اسپیچ دی ہے. مجھے پورا یقین ہے کہ آپ سب کو موسٹلی سوالوں کے جواب جو ہے اس ویڈیوز میں ملیں گے, اور ہر سیٹرڈے اور سنڈے کے دن مفتی صاحب اپنی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں جہاں پر وہ نئے موضوع پہ نئے سبجیکٹ پہ اسپیچ دیتے ہیں. میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ڈسکرپشن میں مفتی صاحب کے چینل کے لنک ڈراپ کر دوں گا, آپ جا کر اس کو چیک کریں, اور ہو سکے تو مفتی صاحب کے چینل کو سبسکرائب کریں.